ویلکم ٹو ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم آج ہم کیا ڈسکور یا دریافت کرنے والے ہیں آج ہم کلام مقدس میں سے جو علمی طور پر مکاشفاتی طور پر اور ملوماتی طور پر دریافت کرنے والے ہیں وہ نہ صرف آپ کی سوچ کو بلکہ آپ کے ایمان اور نظریے کو مکمل طور پر تبدیل کر کے رکھ دے گا یہ کوئی روایتی تفسیر یا تشریح نہیں ہوگی آپ جانتے ہیں کہ یسو کو مسلوب کرنے والے صرف رومی گورنر اور یہودی رہنما نہیں تھے کیا ممکن ہے کہ ان کے پیچھے کچھ اور زیادہ طاقتور غیر مری کام کر رہی تھی پالوس سل کا پہلا خط کے نام دوسرا باب آٹھ آیت میں جن حکمرانوں کا ذکر ہے کیا وہ صرف انسان تھے یا وہ کچھ اور تھے ایسی روحانی ہستیاں جنہوں نے خدا کے راز کو نہ سمجھا اس ویڈیو میں ہم ان سوالات کا سامنا کریں گے جن کے جوابات نے صدیوں سے مفسرین کو الجھائے رکھا ہے سب سے پہلا سوال کیا قوموں پر مخصوص روحانی قوتیں مقرر کی گئی تھی نمبر دو کیا دانیل میں فارس اور یونان کے شہزادے دراصل شیطانی تھی اور نمبر تین پر کیا پالوس نے انجیل میں روحانی جنگ کی کی ایسی تصویر پیش کی ہے جسے ہم نے کبھی صحیح طور پر سمجھا ہی نہیں اور نمبر چار پر سب سے حیران کن سوال کیا یسو کی سلیب صرف زمینی واقعہ تھی یا یہ آسمان کی سلطنتوں کے خلاف آخری حملہ تھا اگر آپ بائبل کو صرف ایک کتاب ہیں تو یہ ویڈیو آپ کی سوچ بدل دے گی کیونکہ ہم صرف تاریخ نہیں دیکھ رہے ہم ایک ایسی غیر مری جنگ کی پرتیں کھول رہے ہیں جو آج بھی جاری ہے تو ساتھ رہیں کیونکہ یہ سچائیاں نہ صرف آپ کی سوچ کو بدلیں گی بلکہ آپ کے ایمان کو نئی گہرائی دیں گی اگر آج کی ویڈیو واقعی ہی آپ کو بلس کرتی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں ازاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ ویڈ پاسٹر نجم سب سے پہلے خدا من یسو کے نام کو جلال ہے کہ ڈسکور دا ورڈ ویڈ پاسٹر نجم جو یوٹیوب چینل ہے اس پر بیس ہزار سے زیادہ سبسکرائبر اور ریڈی ہو چکے ہیں یہ سب آپ کی محبت اور مسلسل سپورٹ کی بدولت ممکن ہوا ہم دل سے آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمارے ساتھ یہ ایمان کا سفر جاری رکھا ہماری کوشش ہمیشہ یہی رہی ہے کہ خدا کے کلام کو سچائی علم اور مکاشفہ کے ساتھ پیش کیا جائے آگے کا سفر اور بھی زبردست ہونے والا ہے کیونکہ ہم نئے موضوعات سیریز اور بائبل کی گہرائیوں میں جانے والے ہیں اصل یونانی اور عبرانی متون کے مطابق اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ کوئی بھی مکاشفہ آپ سے چھوٹ نہ جائے میرا ایمان ہے کہ آگے کو بھی آپ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے دوسروں کے ساتھ ہمارے چینل کی ویڈیوز کو شیئر کریں گے اگر آپ اپنے ہدیے بھیجنا چاہتے ہیں تو چینل پر دیے گئے نمبر پر آپ اپنے ہدیے بھیج سکتے ہیں یاد رکھیں یہ صرف ایک چینل نہیں بلکہ ایک روحانی تحریک ہے اور ہمارا ایک مقصد ہے کہ ہم یوٹیوب پر ایک ایسی کمیونٹی بنائیں جو کلام کی سچائیوں کو دنیا کے ہر کونے تک پہنچائے سو so آپ اس کمیونٹی کا ضرور حصہ بنیں اس چینل کا مقصد یہی ہے کہ لوگ سچائی سے واقف ہو اور سچائی انہیں آزاد کرے بائبل بار بار ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک روحانی دنیا واقعی موجود ہے دینیل کی کتاب اس کا دسواں باب اور اس کی تیرہ سے اکیس سائے تک ایک زبردست مثال پیش کرتی ہے یہاں فارس کے شہزادے اور یونان کے شہزادے کا ذکر ہے لیکن یہ صرف عام انسان نہیں بلکہ ایسی روحانی طاقتیں ہیں جنہیں عبرانی زبان میں سہریم کہا جاتا ہے یعنی روحانی سردار یا حکمران فرشتے یہ ہستیاں خدا کے فرشتوں مثلا مکائل کے ساتھ مقابلے میں آتی ہیں جب ہم اس کا یونانی ترجمہ یعنی سچویشن دیکھتے ہیں تو وہاں ان روحانی ہستیوں کو آرہن کہا جاتا ہے یہ ایک یونانی لفظ ہے یعنی حکمران یا سلطنت رکھنے والے یہی لفظ پالوسرسول نے اپنے پہلے خط میں جو وہ کلیسیا کو لکھتا ہے دوسرا باب آٹھ میں بھی استعمال کیا ہے اس سے یہ بات کھل کر سامنے آتی ہے کہ کا مطلب صرف دنیاوی بادشاہ یا حکمران نہیں بلکہ یہ لفظ ان روحانی قوتوں کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جو نظر نہیں آتی پرانے اہد میں استثنا کی کتاب بتیسواں باب سے نو آئے خاص طور پر سبچویجنٹ کے مطابق یہ ظاہر کرتا ہے کہ خدا نے دنیا کی قوتوں کو فرشتوں کی تعداد کے مطابق تقسیم کیا یعنی ہر قوم پر کوئی نہ کوئی روحانی ہستی مقرر کی گئی یہی تصور دینیل کی کتاب دسویں باب میں بھی نظر آتا ہے جب ہم نئے اہتنامہ میں آتے ہیں تو پالوسر سول اسی خیال کو اور آگے بڑھاتا ہے مثلا پالوسر سول کا خط چھٹا باب بارہ آئے میں وہ کہتا ہے کہ ہماری جنگ گوشت اور خون سے نہیں بلکہ روحانی قوتوں سے ہے جنہیں یونانی زبان میں یعنی یعنی اولین حکمران اور ایکسوسیے یعنی اختیار رکھنے والی ہستیاں کہا گیا ہے یہ سب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ بائبل دنیا کو صرف مادی یا انسانی زاویوں سے نہیں دیکھتی بلکہ روحانی دنیا اور انسانوں کو ایک دوسرے سے گہرے طور پر جڑا ہوا دکھاتی ہے اب ہم اس کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں پالوسل کا پہلا خط کرنتس کلیسیا کے نام دوسرے باب کی آٹھ میں لکھا ہے اس زمانہ کے حکمران تیس میں سے کسی نے بھی خدا کے جلال کے راز کو نہ جانا کیونکہ اگر وہ جانتے تو وہ رب جلال کو مسلوب نہ کرتے کچھ مفسرین جیسے گوردن فی یہ کہتے ہیں کہ یہاں جو حکمران کا ذکر ہے اس سے مراد صرف انسانی رہنما جیسے رومی گورنر یا یہودی علماء جو یسو کو صلیب پر چڑھانے کے فیصلے میں شامل تھے لیکن یہ تشریح اس سیاق و سباق اور ان شواہد کو نظر انداز کرتی ہے جو ہمیں بتاتے ہیں کہ معاملہ صرف انسانوں تک محدود نہیں پہلی بات لسانی شواہد یا لنگویسٹک ایویڈنس لفظ آرخون خون اور اس کی جمع آرہ کا مطلب صرف دنیاوی حکمران نہیں ہوتا بلکہ یہ الفاظ ایسی روحانی ہستیوں کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں جو غیر مری دنیا میں اقتدار رکھتی ہیں نئے اہدنامہ کی مستند لغت بی ڈی اے جی کے مطابق آرہن تیز کا استعمال ماوری طاقتوں سپیرچول بینگز اور بدکار روحیں یعنی ایول سپیرٹس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے یہی بات ہمیں یہودی مذہبی ادب میں بھی ملتی ہے خاص طور پر دوسری ہیکل کے دور میں مثال کے طور پر کتاب ہنوک چھٹا باب ایک سے سات آیت میں آرہن تیس ان ووچرز کے لیے استعمال ہوتا ہے یہ وہ فرشتے تھے جنہوں نے خدا کے حکم کے خلاف بغاوت کی اور زمین پر آ کر انسانوں کے ساتھ میل جول کیا یعنی شادیاں کی یہی ووچرز وہی ہو سکتے ہیں جن کا ذکر پداش کی کتاب چھٹے باب کی ایک سے چار آیت میں خدا کے بیٹے کہہ کر کیا گیا ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آرہن تیز صرف انسان نہیں بلکہ روحانی حکمران بھی ہو سکتے ہیں دوسری بات سیاق و سباق پالوسرسول کا پہلا خط کرنثس کلیسیا کے نام دوسرا باب 6 سے 8 آیت میں پالوسرسول خدا کے ایک راز جس کو یونانی زبان میں مستیرین کا ذکر کرتا ہے جو انسان کی عقل اور فہم سے بہت بالاتر ہے یہ ایسا راز تھا جسے اس زمانہ کے حکمران نہ سمجھ سکے اگر یہ حکمران صرف انسانی انسان ہوتے تو ان کا نہ سمجھنا کوئی حیرت کی بات نہیں ہوتی کیونکہ بائبل کے مطابق خدا کا منصوبہ انسان کی عقل سے پوشیدہ تھا لیکن اگر یہاں حکمران سے مراد وہ روحانی قوتیں ہیں جو آسمانی دائرے جس کو یونانی زبان میں یعنی آسمانی مقاموں میں کام کرتی ہیں تو ان کا یہ راز نہ جاننا ایک بڑی بات بن جاتی ہے یہاں اصل بات یہ ہے کہ خدا نے اپنے دشمنوں یعنی وہ بدکار روحیں جو اس کے منصوبوں کو ناکام بنانا چاہتی تھی ان سے اپنے منصوبوں کو چھپا کر رکھا یہ منصوبہ یسو کی سلیب تھا اور یہی سلیب ان روحانی قوتوں کی شکست کا سبب بنی اب ہم اس کا تیسرا ہی ساتھ دیکھتے ہیں دینیل کی کتاب دسویں باب اور روحانی جنگ کا تصور دینیل کی کتاب کے دسویں باب میں ہمیں یہ بات اور زیادہ واضح انداز میں نظر آتی ہے کہ انسانی دنیا دنیا اور روحانی دنیا کے درمیان گہرا تعلق ہے دینیل کی کتاب دسویں باب تیرہ آیت میں ایک فرشتہ مکائل کا ذکر ہے جسے انگلش میں مائیکل کہتے ہیں جسے عظیم شہزادوں میں سے ایک کہا گیا ہے وہ فارس کے شہزادے کے خلاف لڑ رہا ہے لیکن یہ زیادہ کوئی انسان نہیں بلکہ ایک روحانی ہستی ہے جسے عبرانی زبان میں سر کہتے ہیں یعنی روحانی سردار جب ہم اس کا یونانی ترجمہ دیکھتے ہیں تو وہاں اس لفظ کا ترجمہ آرہن کے طور پر کیا گیا ہے یعنی حکمران یا اقتدار رکھنے والا اور یہی لفظ ہمیں پالوسل کے پہلے خط کے دوسرے باب کی آٹھ آیت میں آرہن تیز کی شکل میں ملتا ہے یہ روحانی ہستیاں صرف آسمانی دنیا میں موجود نہیں رہتی بلکہ یہ قوتوں کے معاملات پر بھی اثر ڈالتی ہیں جیسا کہ ہمیں استثناء کی کتاب بتیسویں باب کی آٹھ سے نو آیت میں دکھایا گیا ہے جہاں خدا نے قوموں کو مختلف روحانی ہستیوں کے متحد تقسیم کیا یہی تصور نے میں بھی جاری رہتا ہے مثال کے طور پر کا خط کے نام دوسرا باب دو آیت میں پالوسرسل شیطان کو ہوا کی قوت کا حکمران کہتا ہے یونانی میں اسے آرخون کہا گیا ہے یعنی شیطان اس دنیا کے نظام کو ایک روحانی کنٹرولر کی حیثیت سے چلا رہا ہے یہ بات صاف ظاہر کرتی ہے کہ پالوس کے مطابق آرہن تیز صرف دنیاوی حکمران نہیں بلکہ وہ روحانی قوتیں بھی ہیں جو انسانی لیڈروں کے پیچھے کام کر رہی ہوتی ہیں لیکن خوشخبری یہ ہے کہ یسو کی صلیب پر موت صرف گناہ کی معافی نہیں تھی بلکہ اس کے ذریعے ان تمام روحانی طاقتوں پر فتح حاصل کی گئی جیسا کہ پالوسر کا خط کلوسیو کے نام دوسرا با پندرہ آیت میں لکھا ہے اس نے قوتوں اور اختیاروں کو یعنی آرخائی اولین حکمران اور اختیار رکھنے والی ہستیاں کو نکارا کر دیا اور سلیب کے وسیلہ سے ان پر فتح کا اعلان کر دیا اب ہم اس کا چوتھا حصہ دیکھتے ہیں مفسرین کی رائے اور زبان کے شواہد کچھ بائبل کے مفسرین جیسے کہ گوڈن فی یہ زور دیتے ہیں کہ آرہن تیز کا مطلب صرف انسانوں پر حکومت کرنے والے رہنما ہیں یعنی دنیاوی بادشاہ گورنر یا مذہبی لیڈر لیکن ان کا یہ موقف اس زبانی اور سیاق و سبا کے ثبوتوں سے میل نہیں کھاتا جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ آرہن تو صرف انسان نہیں بلکہ روحانی قوتیں بھی ہو سکتی ہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ خود گارڈن فی یہ مانتے ہیں کہ بہت سے دوسرے مفسرین کو شیطانی کفتوں سے جوڑتے ہیں لیکن وہ اس خیال کو مسترد کر دیتے ہیں ان کا دعویٰ ہے کہ لاسانی شواہد سیاق اور پالوس کی تعلیمات یعنی تھیالوجی آف پال اس بات کے خلاف جاتی ہے لیکن حقیقت میں یہ دعویٰ مضبوط بنیاد پر کھڑا نہیں ہے زبان کے اصل شواہد جیسا کہ بی ڈی اے جی بائبل کا معروف یونانی لغت اور کتاب ہنوک ہنوک ون صاف ظاہر کرتے ہیں کہ کا لفظ روحانی ہستیوں کے لیے استعمال ہوتا تھا جب ہم یونانی ترجمے میں دینیل کی کتاب دسواں باب تیرہ آیت اور بیس سے اکیس آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر بھی آرہن کا استعمال روحانی شہزادوں یعنی غیر مری حکمرانی قوتوں کے لیے استعمال کیا گیا ہے مزید یہ کہ جب ہم پالوسسل کا پہلا خط کنتھس کلیسیا کے نام دوسرا باب چھے سے آٹھ آیت کا سیاق دیکھتے ہیں تو وہاں بات خدا کے ایک راز کی ہو رہی ہے جس کو یونانی زبان میں مستیریو کہتے ہیں جو عام انسانی فہم سے بالاتر ہے اور آسمانی دائرے سے تعلق رکھتا ہے وہاں کی روحانی قوتیں اس راز کو نہ سمجھ سکیں کی تعلیم جیسا کہ ہمیں افسیوں اور کلوسیوں میں ملتی ہے روحانی جنگ پر بہت زور دیتی ہے اور اس بات پر بھی کہ یسول مسیح نے ان تمام بدکار روحانی قوتوں پر فتح حاصل کی ان سب باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ آرہن تیس کو روحانی قوتوں کے طور پر سمجھنا نہ صرف ممکن ہے بلکہ بائبل کے مکمل تناظر میں بالکل درست بھی ہے اب ہم اس کا پانچوہ حصہ دیکھتے ہیں جو کہ اس ویڈیو کی جان ہے اور جو کہ مرکزی حیثیت رکھتا ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ساری بحث روحانی قوتوں کی ہمارے لیے کیا معنی رکھتی ہیں سب سے پہلے یہ ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ہماری اصل جنگ صرف انسانوں سے نہیں جیسا کہ پالوسل کا خط افسیو کے نام چھٹا باب اور اس کی باراعت میں لکھا ہے ہماری جنگ خون اور گوشت کے خلاف نہیں بلکہ ان روحانی طاقتوں کے خلاف ہیں جنہیں یونانی زبان میں ایکسوسیے کہا گیا ہے یعنی اختیار رکھنے والی غیر مری ہستیاں لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے دیے ہوئے ہتھیاروں پر بھروسہ کریں جس میں ایمان اور خدا کا کلام ہے اب دوسری بات جو سب سے اہم ہے وہ یہ ہے یہ ہمیں یسو کی سلیب کی فتح کی عظمت دکھاتی ہیں کیونکہ اس کی موت نے صرف ہمارے گناہ کو ہی معاف نہیں کیا بلکہ ان روحانی دشمنوں کو بھی شکست دی جو انسانیت پر حکومت کرتے تھے تیسری بات یہ ساری حقیقت ہمیں خدا کی اس پوشیدہ راز کی طرف لے جاتی ہے جسے یونانی زبان میں کہتے ہیں یعنی ایسا راز جو انسان کی سمجھ سے بالاتر ہو لیکن خدا کی حکمت کو ظاہر کرے عملی طور پر یہ تعلیم ہمیں روحانی طور پر بیدار رہنے کی دعوت دیتی ہے اور ایمان میں مضبوط ہونے کا پیغام دیتی ہے ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ یسول مسیح نے ہر قسم کی قوتوں پر فتح پائی ہے اور اب ہم اس کی فتح میں شریک ہیں جیسا کہ رسول کا پہلا خط کرنتس کلیسیا کے نام دوسرا باب نو آیت میں لکھا ہے جو کچھ آنکھوں نے نہ دیکھا نہ کانوں نے سنا اور نہ کسی انسان کے دل میں آیا وہ سب چیزیں خدا نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کی ہوئی ہیں آئے ہم خدا کے اس عظیم راز میں گہرائی سے اتریں اور اس کی فتح کا حصہ بنیں آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور ضرور ہمارے چینل کو بھی سپورٹ کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ اس طرح کی اور بھی جب مکاشفاتی ویڈیوز اپلوڈ ڈیلی کی جاتی ہیں شام پانچ بجے تو ان کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے تاکہ آپ بائبل میں اور زیادہ گہرائی میں اترتے جائیں